بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، اپنے پیاروں کا صدقہ عطا ہو۔ گھر پہ آیا ہوں بن کر سواری، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ تم زمانے کے مختار ہو یا نبی، بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی۔ تم زمانے کے مختار ہو یا نبی، بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی۔ سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو۔ تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ ہم ہے رنج و مصیبت کے مارے ہوئے، سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے۔ ہم ہے رنج و مصیبت کے مارے ہوئے، سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے۔ یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو۔ در پہ آئے پسارے ہوئے، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ ہے مخالف زمانہ کدھر جائیں ہم، حالت بے کسی کس کو دکھلائیں ہم۔ ہے مخالف زمانہ کدھر جائیں ہم، حالت بے کسی کس کو دکھلائیں ہم۔ ہم تمہارے بھکاری ہیں یا مصطفیٰ، ہم تمہارے بھکاری ہیں یا مصطفیٰ۔ کس کے آگے بھلا ہاتھ پھیلائیں ہم، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ حق سے پائی وہ شان کریمی، مرحبا دونوں عالم کے والی، ہاں مرحبا دونوں عالم کے والی۔ وہ محمد کا پیارا نواسا، وہ محمد کا پیارا نواسا، جس نے سجدے میں گردن کٹانی، جو ابن مرتضیٰ نے کیا کام خوب ہے، قربانی حسین کا انجام خوب ہے۔ قربان ہو کہ فاطمہ زہرا کے چین نے، دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے۔ بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیات، کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات۔ میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے، میدان کربلا میں شہ خوش خصال نے، سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے، سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے۔ زندگی بخش دی بندگی کو، آبرو دین حق کی بچالی، آبرو دین حق کی بچالی۔ وہ محمد کا پیارا نواسا، وہ محمد کا پیارا نواسا، جس نے سجدے میں گردن کٹاری۔ بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ حشر میں ان کو
دیکھیں گے جس دم امتی یہ کہیں گے خوشی سے ہاں امتی یہ کہیں گے خوشی سے آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی محشر کے روز پیش خدا ہوں گے جس گھڑی ہوگی گناہ گاروں میں کس درجہ بے کلی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی ایک دوسرے سے سب یہ کہیں گے خوشی خوشی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی عاشق مصطفیٰ کی عزا میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا سچا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی عاشق مصطفیٰ کی اذان میں اللہ اللہ کتنا سے تھا اللہ اللہ کتنا سے تھا آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد از سلام ان کو خدا کا دیا بیان یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے اللہ کو گے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال عاشق مصطفیٰ کی عزا میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بھی لالی بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کاش پر نم دیارے نبی میں جیتے جی ہو بلاوا کسی دل ہاں جیتے جی ہو بلاوا کسی دل حال دل مصطفیٰ کو سناؤں حال دل مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روضے کی جالی حال دل مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روضے کی جالی بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ لوٹ کر میں بجاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو اپنے پیاروں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سواری